नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशुमार व बेइंतहा दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, उनके असहाब पर, उनकी आल पर और उनकी अज़वाज पर। WTV UHT की तरफ से आपका मेज़बान ज़फ़र इकबाल हाज़िर है। रमज़ान मुबारक का माह मुबारक चल रहा है। इसी सिलसिले में इसी मौज़ूआत पर बात होगी कि आखिर बात क्या है कि एक अमल जब मुख्तलिफ़ लोग करते हैं उसके मुख्तलिफ़ असरात क्यों होते हैं। बात यह है कि आप देखते होंगे कि अल्लाह तबारक ताला का निज़ाम है कि कुछ लोग बहुत अमीर हैं, बहुत अल्लाह ताला ने उनको दौलत दी रखी है, उनके मसाइल कुछ और हैं। कुछ लोग माली तौर पे कमज़ोर हैं, जिनको आम तौर पे गरीब कहा जाता है, उनके मसाइल और तरह के होते हैं। कुछ लोग जो किसी दूसरे प्रोफेशन में होते हैं, उनके मसाइल कुछ और होते हैं। आप जब भी लोगों के पास जाते हैं, उनके मसाइल दूसरे लोगों से मुख्तलिफ़ होते हैं, इसलिए उनकी सोचें मुख्तलिफ़ होती हैं, इसलिए उनके दरमियान इख्तलाफ होता है। आजकल आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान या दूसरे ममालिक में अवाम के मसाइल मुख्तलिफ़ हैं, हुकूमतों के मसाइल मुख्तलिफ़ हैं। जब अवाम और हुकूमत के मसाइल मुख्तलिफ़ होते हैं तो अवाम और उसी तरह हुकूमत के दरमियान मसाइल पैदा होते हैं। इसी तरह आप देखते हैं पुलिस और अवाम के दरमियान मसाइल हैं। इसी तरह आप देखते हैं डॉक्टर्स और मरीज़ों के दरमियान इख्तलाफात हैं। क्यों? क्योंकि हर एक अपने मसाइल पर गौर करता है, जबकि हर एक को अपने मसाइल का सामना करता है। हर एक की सोच मुख्तलिफ़ होती है दूसरी सोच से, जो इख्तलाफ का बायस बनती है। इसी तरह अल्लाह ताला के कुछ ऐसे बंदे हैं जिनकी सोच, जिनका अमल बहुत मुख्तलिफ़ होता है और जो आम लोगों की समझ में बात नहीं आती। कुछ लोग ऐसे होते हैं अल्लाह तबारक ताला के कि जिनका जीना, मरना, सोचना, आगे जाना वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए होता है। यानी जिनका उठना बैठना, यहाँ तक कि हर अमल वो इसलिए करते हैं कि वो अपने मालिक को राज़ी करना चाहते हैं। इन हस्तियों को कभी वलियों का नाम दिया गया, कभी कुतुबों का नाम दिया गया, कभी गौसों का नाम दिया गया, और बहुत ही प्यारी एक तबका जिसको हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहब कहा जाता है। उनकी सोहबत ऐसी थी, उनका मकसद हयात कुछ ऐसा था। फिर उन लोगों से ऐसे वाक़यात अल्लाह तबारक ताला ऐसे वाक़यात उनसे होते हैं कि जो आम इंसान नहीं। किसी ने पूछा हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कि हज़रत अली की एक रात और एक दिन कैसा था। तो हज़रत अली के शागिर्द थे हज़रत कमर रज़ी अल्लाह ताला उनसे पूछा गया कि हज़रत अली का दिन कैसे गुज़रता था। फरमाया कि मैंने एक रात और एक दिन हज़रत अली का देखा है कि हज़रत अली मुर्तज़ा सुबह मस्जिद में गए, मस्जिद के बाद काम पर गए, जिस यहूदी के पास काम करते थे सारा दिन उसके पास काम किया, मगरिब को नमाज़ पढ़ी, फिर वापस आए, फिर इशा की नमाज़ पढ़ गए। फिर जब लोग सो गए तो हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज के लिए खड़े हो गए, और अभी आपने 2 सजदे भी ना किए कि फ़जर की अज़ान हो गई। तो कुछ लोग ऐसे हैं जिनका ज़िंदगी का लम्हा लम्हा अपने मालिक की रज़ा में गुज़रता है। तो अल्लाह तबारक ताला उन लोगों को उनके रोज़े, उनकी नमाज़ें, उनका करना मुख्तलिफ़ होता है और उसके रिज़ल्ट भी मुख्तलिफ़ होते हैं। जैसे हज़रत गौसुल आज़म के बारे में मशहूर है कि सैयदना गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 40 साल इशा के वज़ू के साथ फ़जर की नमाज़ अदा की। फरमाया इस दौरान एक दफ़ा मेरे नफ्स ने मुझे कहा कि तू आज थोड़ा सा आराम कर ले। तो मैंने अपने नफ्स से कहा कि तूने ये फरमाइश मेरे सामने पेश की, आज रात में मस्जिद में नहीं बल्कि मस्जिद की सीढ़ियों में सारी रात गुजार कर अल्लाह की इबादत करूँगा। इन लोगों का अपने नफ्स के साथ लड़ना इसलिए था कि उनका अल्लाह उनसे राज़ी हो जाए। आप अपने जितने भी काम इस माह रमज़ान में कीजिएगा वो सिर्फ़ इस नीयत से कीजिएगा कि अल्लाह तबारक ताला उससे राज़ी हो जाए, हमारे अमाल को कबूल कर ले। नीयत से अमल का ताल्लुक़ डिफरेंट हो जाता है और यही नीयत
آپ کے عمل کو یا تو احسن بنا دیتی ہے یا اللہ کی بارگاہ میں دکھا دیتی ہے۔ اب وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے، آپ سے وقفے کے بعد ملتے ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کوئی کام کرنے سے پہلے اس کے بارے میں سوچ لیا کرو، کیونکہ انسان کی سوچ کی وجہ سے وہی عمل احسن ہوتا ہے اور وہی عمل اس کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ کتب میں لکھا ہے کہ ایک انسان آیا، اس نے صرف جنگل میں اس لیے ایک لکڑی کا گونٹھا ٹھوک دیا کہ شاید کوئی مسافر یہاں پہ آئے گا، وہ اپنی سواری کو اس سے باندھ لے گا، اور پھر کچھ عرصے کے بعد وہاں سے کوئی انسان گزرا، اس نے کہا اس کو اکھاڑ دینا چاہیے، یہ نہ ہو کہ کوئی اندھیرے میں آئے اور اس سے ٹھوکر کھا کر گر جائے۔ تو کام دونوں نے مختلف کیا تھا، لیکن ان کی نیتیں اچھی تھیں، تو وہ کام دونوں ہی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہو گئے۔ اسی طرح کوئی انسان مسجد کے باہر کھونٹا لگاتا ہے کہ کوئی سوار آئے گا، اپنی سواری اس پہ باندھ لے گا، اس کو اس کا اجر ملے گا، اور کوئی اس وجہ سے اکھاڑ دے کہ کوئی اندھیرے میں اس میں لگ کے گر نہ جائے، تو وہ اس کے لیے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت سے موقع دے رکھے ہیں نیکیاں کرنے کے۔ آپ اپنے ہمسایہ پتہ کریں اس نیت سے کہ میرے ہمسائے میں کوئی غریب آدمی بھوکا نہ سوئے، یہ اللہ کو بہت پسند ہے، کیونکہ انسان جب بھی اللہ کو راضی کرنے جاتا ہے تو اس کی مخلوق تک پہنچتا ہے۔ جس نے بھی اللہ کو راضی کیا اس کی مخلوق کا خیال کر کے کیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ مدینے سے باہر نکلا تو وہاں پہ ایک جھونپڑیاں تھی، میں نے دیکھا کہ وہاں پہ اندھی ایک مائی رہتی ہے، لیکن اس کا گھر بھی صاف ہے، اس کے گھڑے میں پانی بھی ہے، اور اس کے وہاں کھانے کا سامان بھی موجود ہے۔ تو میں بڑا حیران ہوا کہ یہ کون ہے بڑھیا؟ میں نے اس بڑھیا سے پوچھا، اے بڑھیا تیری کوئی خدمت کرنے والا ہے؟ فرمایا بیٹا نہیں، کوئی آتا ہے مجھے یہ ساری چیزیں کر جاتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا میں بہت حیران ہوا کہ ایسا کون سا انسان ہے جو صبح سویرے یہ آ کر کام کر جاتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جب میں وہاں صبح پہنچا تو چھپ کے میں بیٹھ گیا اور رات کو دیکھا کہ رات کے اندھیرے میں ایک آدمی آ رہا ہے۔ جب میں نے غور سے دیکھا تو وہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جنہوں نے آ کے اس بڑھیا کے گھڑے میں پانی بھرا اور اس کے گھر کی صفائی کی اور اس کے لیے آٹا گوندھ کے رکھا، اور پھر خاموشی سے وہاں سے نکل گئے۔ تو میں اس وقت سمجھ گیا کہ اس دنیا میں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس سے بڑا انسان کوئی نہیں زمین پر۔ تو آپ نے فرمایا کرتے تھے کہ میں بہت دفعہ سوچا کرتا تھا کہ کبھی تو میں سیدنا ابو بکر صدیق سے نمبر لے جاؤں گا، کبھی تو جیت جاؤں گا۔ تو جب حضور نے ایک غزوہ میں مانگا مال، تو آپ نے سوچا اس وقت میرے پاس مال بہت تھا، میں نے سوچا اس دفعہ تو ضرور میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بازی لے جاؤں گا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں میرے پاس مال بہت تھا، حضور نے مال مانگا تو میں نے آدھا مال حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد دیکھا تو حضرت ابو بکر صدیق ایک چھوٹی سی گٹھی سر پہ اٹھائے بارگاہ رسالت میں آ گئے اور پوچھا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم دونوں سے، اے عمر گھر کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ تو میں نے کہا یا رسول اللہ آدھا مال آپ کی بارگاہ میں پیش کر دیا اور آدھا مال گھر پہ چھوڑ آیا۔ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو آپ نے کہا حضور اللہ اور اللہ کے رسول کا نام چھوڑ آیا ہوں۔ تو بات اس بات سے نہیں بنتی کہ آپ کے پاس مال کتنا ہے، بات اس بات پہ بنتی ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے، اور اس نیت کو پختہ کرنے کے لیے رمضان المبارک سے بہتر موقع کوئی نہیں ہے۔ اس میں یہ دوسری بات بزرگ فرماتے ہیں کہ صرف ذکر زبان سے مت کرو، فکر کرو، کیونکہ فکر کرنے والے کا ایک لمحہ بے فکری کی عبادت سے 60 سالہ عبادت سے بہتر ہے۔ کتب میں لکھا ہے جو بندے سوچ کر فکر کر کے کام کرتے ہیں ان لوگوں کی، ایک انسان جب اللہ کی بارگاہ میں یوں کھڑا ہوتا ہے کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے، اس نماز کا، اس عمل کا، اس خیرات کا، اس صدقے کا، اس روزے کا، اس حج کا جواب میں نے اللہ کی بارگاہ میں دینا ہے، تو اس کے عمل میں
برکات اور اس کے اثرات مختلف ہوں گے بنسبت اس انسان کے جو یہ تمام اعمال کرے گا لیکن اللہ کی رضا کے لیے نہیں، بندوں کو میں مشہور ہونے کے لیے۔ تو وہ اسی لیے کہا کرتے ہیں کہ نیت اور سوچ کو سچا بنائیے، نہ کہ صرف عمل کو سچا بنائیں۔ اللہ کریم ہمیں ہمارے اعمال کے ساتھ ہماری نیتوں کو، ہماری سوچوں کو سچا، پکا اور اپنے رضا والا بنائیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارا حوصلہ بڑھے، ہمارا پیغام زیادہ سے زیادہ اپنے بہن بھائیوں تک پہنچے اور ہم ایک دوسرے سے مل کر اس سفر کو طے کرتے جائیں، اور اللہ تعالی ہم سب کو با ایمان پہ موت عطا فرمائے۔ اور آپ سب کا شکریہ۔ والسلام۔